بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها اور اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں سو ان ناموں سے اس کو پکارا کرو یا جلیل اے بہت بڑے اور بلند مرتبے والے جو شخص مشک و زعفران سے یا جلیلو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا اور بکثرت یا جلیلو کا ورد رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ عزت و عظمت اور قدر و منزلت عطا فرمائیں گے یا کریم اے بہت کرم کرنے والے جو شخص روزانہ سوتے وقت یا کریموں پڑھتے پڑھتے سو جایا کرے اللہ تعالیٰ اس کو علماء و صلحاء میں عزت نصیب فرمائیں گے یا رقیب اے بڑے نگہبان جو شخص اپنے اہل و عیال اور مال و منال پر سات مرتبہ یا رقیبوں پڑھ کر روزانہ دم کیا کرے اور یا رقیبوں کا ورد رکھے انشاءاللہ وہ سب آفتوں سے محفوظ رہے گا یا مجیب اے دعائیں سننے اور قبول کرنے والے جو شخص کثرت سے یا مجیبوں پڑھا کرے انشاءاللہ اس کی دعائیں بارگاہ خداوندی میں قبول ہونے لگے گی صدق اللہ العظیم